अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। वीवर्स, मौसम की तब्दीली की वजह से मतलब जैसे-जैसे सर्दियाँ शुरू हो रही हैं, आजकल मेरे क्लिनिक पर काफ़ी तादाद में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी की शिकायत लेकर लोग आ रहे हैं और उनमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको नेज़ल कंजेशन मतलब बचपन से नज़ले की शिकायत रहती है, या फिर कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें 4-5 साल से ये मसला हो चुका है और जैसे-जैसे वो दवाई का इस्तेमाल करते हैं, उनका नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ठीक हो जाता है। लेकिन जैसे ही दवाई का असर ख़त्म होता है, उन्हें दोबारा से ये मसला शुरू हो जाता है। तो व्यूअर्स, आज मैं आपको चंद ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊँगा, जो मैं अपने क्लिनिक पर इस्तेमाल करता हूँ और उसके मुझे बहुत ही अच्छे और ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिलते हैं, वो आज मैं आपसे शेयर करूँगा। तो व्यूअर्स, मैं डॉक्टर ज़ीशान महबूब आपको मेरे होम्योपैथिक चैनल पर बहुत-बहुत खुशामदीद। व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लास्ट में बेल आइकन का बटन लाज़मी दबा दें, ताकि नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको वक़्त पर मौसूल होती रहें। तो अब चलते हैं टॉपिक की तरफ। व्यूअर्स, आजकल जैसे सर्दियों का इम्कान है, सर्दियाँ शुरू होने वाली हैं और सर्दियों को लेकर मौसम की तब्दीली की वजह से काफ़ी लोग नज़ला, ज़ुकाम, खांसी को लेकर परेशान नज़र आते हैं और चंद लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें सर्दियों में भी और गर्मियों में भी गले की ख़राश, छाती पर बलगम जमा होना या खांसी या नज़ला लगा रहता है और इसको लेकर वो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में नज़र आते हैं, क्योंकि जब भी वो अपने दोस्तों में बैठे होते हैं तो बार-बार वो अपने नाक को साफ़ कर रहे होते हैं या बार-बार उन्हें थूक आ रही होती है और जब दोस्तों के दरमियान उठकर वो साइड पर जाता है और अपने थूक फेंकता है, तो उसका मज़ाक उड़ाया जाता है और वो अपने आप को बहुत ही डिस्कम्फ़र्टेबल महसूस करता है। तो व्यूअर्स, अगर आपके साथ ऐसा कोई मसला बन रहा है और आप एलोपैथिक में बहुत ज़्यादा दवाइयों का इस्तेमाल कर चुके हैं, वक़्ती तौर पर आपको वो ठीक लगता है, लेकिन जैसे ही कुछ अरसा गुज़रता है, कुछ टाइम गुज़रता है, आपके साथ फिर से वही मसला दोबारा शुरू हो जाता है और वही आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी की शिकायत बनी रहती है। मोस्टली ये छोटे बच्चों में नज़र आता है, क्योंकि छोटे बच्चों के अंदर इम्यूनिटी लेवल कमज़ोर होता है। मतलब ये 6 माह से लेकर तकरीबन 14 साल तक के बच्चे, उनमें इम्यूनिटी लेवल थोड़ा वीक होता है और उन्हें ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सीने पर बलगम जमा रहना और गले में खराश या सीने पर जैसे कोई जबर जमा हो, उस तरह की शिकायत महसूस होती है। दोस्तों, मैं आपको ये आसान लफ्ज़ों में बता रहा हूँ। अगर मेडिकल लाइन में आपको समझाने लगूँ तो आपके लिए मुश्किल होगा, इसलिए मैं आपको सीधे-सीधे लफ्ज़ों में बता रहा हूँ और लास्ट में इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊँगा। उसको आप लाज़मी गौर से सुनिएगा, आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होंगी और इंशाअल्लाह अगर आपको पुराने से पुराना नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या सीने पर बलगम जमा होने की शिकायत रहती है, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल कुछ ही देर में वो मुकम्मल और परमानेंट ठीक हो जाएगी। तो मैं आपको बता रहा था कि मोस्टली ये छोटे बच्चों में नज़र आता है या फिर बुज़ुर्गों में, क्योंकि बच्चों और बुज़ुर्गों की इम्यूनिटी लेवल थोड़ी वीक होती है और उनके अंदर इम्यूनाइज़ेशन कम होने की वजह से उन्हें ये बीमारी जल्दी लगती है और कुछ लोग यंग, उनको भी ये मसला काफ़ी नज़र आता है, लेकिन ज़्यादा तौर पर बच्चों और बुज़ुर्गों में ही ये देखने को मिलता है और इनको यही शिकायत होती है कि डॉक्टर साहब, जब हम अपने दोस्तों में बैठे होते हैं, जब 4 लोग इकट्ठे बैठे हों और उनके दरमियान अगर हमें बार-बार छींक आ रही है या नज़ला ज़ुकाम है, बार-बार हम रुमाल से अपना नाक साफ़ कर रहे हैं या फिर हमें खांसी आती है या थूक की शिकायत होती है, तो हम उनसे उठकर साइड पे जाते हैं और हम बहुत ही इरिटेट महसूस करते हैं और इस बीमारी को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आते हैं। और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि खांसी इतनी शदीद होती है कि उन्हें साँस की तंगी भी होने लगती है और साँस की रुकावट के साथ वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और उनके वालिदैन अलहदा से परेशान हो जाते हैं कि पता नहीं इसे दमे की शिकायत तो नहीं होगी, इसे साँस का प्रॉब्लम तो नहीं बन गया, और फिर वो डॉक्टरों की तरफ भागते हैं। तो ये
ایک الرجی ہوتی ہے، مطلب نیزل الرجی ہوتی ہے، موسم کی تبدیلی کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، جینیٹک بھی ہو سکتا ہے، یا پور امیونائزیشن مطلب امیونٹی لیول کم ہونے کی وجہ سے بھی یہ مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تو ویورز، اگر آپ کے ساتھ ایسا کوئی مسئلہ بن رہا ہے تو آج جو میں آپ کو ہومیوپیتھک میڈیسن کے بارے میں بتانے لگا ہوں، اسے غور سے سن لیں۔ میں اسکرین پر ان کی تصویریں بھی لگا رہا ہوں، اور اسے غور سے دیکھ لیں، اور استعمال کرنے کا آپ کو طریقہ بھی بتاؤں گا کہ کیسے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اور ان میڈیسن کے ساتھ ساتھ ویورز، آپ کو پرہیز بھی کرنا ضروری ہے، مطلب ٹھنڈا پانی، بہت زیادہ ٹھنڈی چیزیں، آئس کریم، موسم کے حساب سے آپ نے اپنا ٹمپریچر رکھنا ہے۔ اگر سردی ہے تو آپ نے اپنے آپ کو گرم رکھنا ہے، اور اگر گرمی میں ہے تو آپ اپنے آپ کو نارمل ٹمپریچر میں رکھیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ مرچ مسالہ، تلی ہوئی چیزیں یا پھر بہت زیادہ ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کم کر دیں، اور بوتل کا استعمال تو بالکل بھی نہیں کرنا۔ اس سے آپ کے سینے پر، آپ کی چھاتی پر اور آپ کی نیزل کنجیشن میں بہت مسئلہ بن سکتا ہے۔ تو ویور، اب ہم چلتے ہیں ہومیوپیتھک میڈیسن کی طرف کہ اس میں ہم ایسی کون سی ہومیوپیتھک میڈیسن کا اگر استعمال کریں گے تو ہمارا یہ مسئلہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اس میں دو کنڈیشن ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے ایکیوٹ اور ایک ہوتی ہے کرونک۔ ایکیوٹ مطلب پچھلے چند دنوں سے اگر آپ کو یہ مسئلہ بن رہا ہے تو جو میڈیسن میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ نے اسے لگاتار استعمال نہیں کرنا۔ اسے آپ 4 سے 5 دن یا زیادہ سے زیادہ 1 ویک استعمال کریں، آپ کا یہ مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کو یہ بیماری کرونک ہے، مطلب بچپن سے ہے یا پچھلے چند سال سے ہے، جتنی زیادہ لمبی بیماری ہے اتنا ڈیوریشن آپ نے دوائی کو دینا ہے۔ مطلب اگر آپ کو 10-12 سال سے ہے تو کوشش کریں کہ کم از کم 1-1.5 سال لازمی میڈیسن کا استعمال کریں، تاکہ آپ کا یہ مسئلہ پراپر طور پر ٹھیک ہو جائے۔ اور اگر آپ کو 5-6 ماہ سے یہ مسئلہ ہے تو آپ 1 ماہ دوائی کا لازمی استعمال کریں، انشاءاللہ اس کے بہت ہی بہتر اور زبردست رزلٹ آپ کو ملیں گے۔ تو ویور، سب سے پہلی جو ہومیوپیتھک میں میڈیسن ہے وہ ہے ایک کمبینیشن کمال کا KL10۔ یہ تصویر میں اسکرین پر لگا رہا ہوں۔ آپ نے یہ کمال کمپنی کا KL10 نمبر لینا ہے۔ اس کے آپ نے 15 قطرے صبح کے وقت، 15 قطرے دوپہر کے وقت اور 15 قطرے رات کے وقت 1 کپ نیم گرم پانی میں ڈال کر پینے ہیں۔ اور اگر آپ چھوٹے بچے ہیں، مطلب آپ کی فیملی میں کوئی چھوٹا بچہ ہے، تو عمر سے حساب سے ان ڈراپ کو آپ کم کر دیں۔ اگر 5 سال سے کم ہے تو اسے آپ 5-5 قطرے دن میں 3 دفعہ دیں، اور اگر 10 سال یا 12 سال کا بچہ ہے تو اسے آپ 10-10 قطرے دن میں 3 دفعہ 1 کپ تازہ پانی میں ڈال کر استعمال کروائیں۔ دوسرے نمبر پر 2 پوٹینسیز کے بارے میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ یہ آپ نے جرمن شعبے کی، اگر وہ نہیں مل رہی تو آپ کسی بھی کمپنی کی، کمال، مسعود، کینٹ، سنیسکو، کسی بھی کمپنی پاکستانی، اس کی وہ آپ لے کر استعمال کر سکتے ہیں۔ جو پہلی پوٹینسی ہے وہ ہے ایلیم سپا 200۔ ایلیم سپا 200 یہ نزلہ زکام، کیڑے کے مسئلے میں بہت ہی اچھا رزلٹ دیتی ہے۔ یہ آپ نے اگر جرمن کی آپ کو ملتی ہے تو 2 قطرے صبح کے وقت، 2 قطرے شام کے وقت ڈائریکٹ زبان پر بھی ڈال سکتے ہیں، یا پھر 1 چمچ نیم گرم پانی میں ڈال کر بھی پی سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نے پاکستانی کسی کمپنی کے لیے ہے تو آپ 3 قطرے صبح کے وقت، 3 قطرے شام کے وقت استعمال کریں، یا 1 چمچ نیم گرم پانی میں ڈال کر استعمال کر سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر نیٹرم سلف۔ نیٹرم سلف بھی آپ نے 200 میں ہی لینی ہے۔ یہ آپ 2 قطرے صبح کے وقت اور 2 قطرے شام کے وقت استعمال کریں۔ اور اگر آپ نے کسی پاکستانی کمپنی کے لیے ہے تو سیم اسی طرح 3 قطرے صبح کے وقت، 3 قطرے شام کے وقت 1 چمچ نیم گرم پانی میں ڈال کر استعمال کریں۔ اس کے علاوہ ایک آپ کو الیگزر کا بھی استعمال کرنا ہے، کیترا کلیئر الیگزر۔ یہ بھی آپ کو تو میں تصویر میں دکھا رہا ہوں، یہ آپ غور سے دیکھ لیں۔ یہ الیگزر آپ نے لے کے آنا ہے۔ اگر بڑے نے استعمال کرنا ہے تو 1-1 چمچ دن میں 3 دفعہ آدھا گلاس نیم گرم پانی میں ڈال کر استعمال کرنا ہے۔ اور اگر کسی بچے نے استعمال کرنا ہے، مطلب 5 سال سے اوپر کسی نے، تو اسے آپ آدھا چمچ دن میں 3 دفعہ آدھے گلاس یا جتنا وہ پانی آسانی سے پی لے اس میں ڈال کر اسے دینا ہے۔ اسے ڈائریکٹ آپ نے نہیں پینا، اسے نیم گرم پانی میں ہی مکس کر کے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ یہ 2 پوٹینسیز اور ایک جو آپ کو KL10 نمبر بتایا ہے، اور لاسٹ میں کیترا کلیئر الیگزر، یہ چیزیں آپ استعمال کریں۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اگر آپ کو ایکیوٹ مسئلہ ہے، مطلب 5-10 دن سے یہ مسئلہ ہے، تو آپ 4 دن 5 دن دوائی استعمال کریں۔ اور اگر آپ کو یہ کرونک مسئلہ ہے تو آپ اس میڈیسن کا لگاتار
استعمال کریں اور انشاءاللہ بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے آپ کا یہ مسئلہ پرماننٹ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویورز، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور ویڈیو میں کومنٹ دے کر اپنی رائے کا اظہار کر دیں، اور لاسٹ میں اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو وقت پر موصول ہوتی رہیں۔ شکریہ۔